السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا إيك بہن نے دعائے استخارہ کی کلپ بھیجی ہے اور یہ پوچھا ہے کہ یہ دعا جو ہے جو یہاں اس کلپ میں موجود ہے کیا یہ صحیح ہے؟ تو عرض یہ ہے کہ یہ دعا صحیح نہیں ہے، اس میں بہت سے الفاظ بدل دیے گئے ہیں بخاری و مسلم اور ترمذی و نسائی ابن ماجہ کی روایت میں جو الفاظ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں اس کے خلاف بہت سے کلمات اس میں بدلے ہوئے ہیں، اور یہ واضح ہونا چاہیے کہ دعائے ماثورہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر یا دعا کے جو الفاظ وارد ہوئے ہیں ان کا التزام ضروری ہے، اس میں اپنی طرف سے رد و بدل کرنا، حذف و اضافہ کرنا یہ صحیح جائز نہیں ہے، جو ہے ان کو انہی الفاظ میں جو الفاظ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیے ہیں انہی الفاظ میں جو ہے ذکر کیا جائے گا، دعا کی جائے گی، اپنی طرف سے اس میں حذف و اضافہ یا تغیر یہ جائز نہیں ہے، یہ واضح ہونا چاہیے. تو یہاں بہت سے کلمات جو ہے بدل دیے گئے ہیں، جیسے فی دینی و دنیا یا لکھا ہوا ہے، معاشی ہے، اور اسی طرح فقدرہ لی لکھا ہے، جو ہے قدر و قدر لی، یہ سب کلمات اپنی طرف سے ہیں. وقدر لی الخیر ہے، وقدر ہے، مقدر کر دیا ہے. فقدرہ لی ویسرہ لی جو ہے، اسی طرح سے بہت سے کلمات اس میں بدلے ہوئے ہیں، لہذا دعائے استخارہ جو نص سے ثابت ہے اسی کا التزام کیا جائے، یہ اس دعا کو نہ پڑھا جائے. وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.